محمد رسول اللہ یہی بھی کہتا ہے شہادت کا جذبہ اگر سینوں میں آ جائے گا تو خدا کی قسم یہ کوئی گاؤں رکشک یہ کوئی بجرنگ دلی یہ کوئی بھی آنے سجوانے کوئی بھی ہمارا پار بھی گرنا نہیں یاد رکھو دنیا اسی کو ڈراتی ہے جو ڈرتا ہے دنیا اسی سے ڈرتی ہے جو ڈرانا جانتا ہے کیا ہے دنیا اسی سے ڈرتی ہے جو ڈرانا جانتا ہے کیا ہے اکبر الدین اویسی سے نفرت کیوں ہے کیوں ہے سو سنار کی تو ایک لوہار کی 15 منٹ ایسا ضرب ہے جو ابھی بھی نہیں بھر سکا ارے یہ ہمت ہے ارے خدا